Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Abdus Samad, CSS and PMS mentor. You are watching my YouTube channel Learn English with ASK Scholar. अच्छा तो डियर एस्पिरेंट, आज हम राम टेम्पल के बारे में जो आज के एडिटोरियल में पब्लिश हुआ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये जो आप मैप पे जगह देख रहे हैं, अयोध्या जो है, यहाँ पे सबसे पहले बाबरी जो मस्जिद था वो तामीर था। अच्छा, सबसे पहले हम इसके बैकग्राउंड के बारे में सीखते हैं। ये जो बाबरी मस्जिद है इसकी लोकेशन है अयोध्या, जो कि हिंदुस्तान में है, और ये उत्तर प्रदेश में वाक़ई है। बाबरी मस्जिद जो बिल्ट हुआ, इसकी तामीर हुई 1528 में इसकी तामीर हुई। उस वक़्त जो हुक्मरान था ज़हीरुद्दीन बाबर था, जो कि मुग़ल बादशाह था। 1526 में उसने इसकी बागडोर संभाली, मुग़ल एम्परर की बुनियाद रखी। अच्छा, ये जो बाबरी मस्जिद है इसको बिल्ट जो करवाया था मीर बाकी, उसका नाम था मीर बाकी। मीर बाकी जो था ये था कमांडर था ज़हीरुद्दीन बाबर का। फिर क्या हुआ, 1949 में हिंदुस्तानियों ने क्या किया, ये जो वहाँ पे बाबरी मस्जिद जहाँ पे तामीर था, उन्होंने क्या किया, वहाँ पे बुत रखे जिनके नाम थे रामा एंड सीता। रामा और सीता जो थे ये बुतों के नाम हैं। रामा और सीता, इन्होंने दो बुत रखे थे जो कि हिंदुओं ने रखे थे बाबरी मस्जिद की जगह 1949 में। अच्छा, फिर क्या हुआ, इन सितंबर 2010 इलाहाबाद हाई कोर्ट जो था उसने आर्डर दिया कि यहाँ पे राम टेम्पल की कंस्ट्रक्शन की जाए। ये याद रखें दोस्तों, 2010 के सितंबर वाले महीने में इलाहाबाद जो हाई कोर्ट है उसने आर्डर दिया था कि इसकी कंस्ट्रक्शन की जाए, किसकी, राम टेम्पल की। अच्छा, फिर क्या हुआ, सबसे पहले हम आपको 1992 में लेके चलते हैं। अच्छा, 1992 में बाबरी मॉस्क को, बाबरी जो मस्जिद है, इसको डिमोलिश किया गया। इसमें जिनका हाथ है वहाँ पे विश्व हिंदू परिषद है, बीएचपी है, बीजेपी और आरएसएस। बीजेपी जो है भारतीय जनता पार्टी का नाम है, और जो आरएसएस है वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है। आर से राष्ट्रीय, एस से स्वयंसेवक संघ। इन तीनों पार्टियों का इसके डिमोलिश में, बाबरी मस्जिद के डिमोलिश में बहुत बड़ा हाथ है। अच्छा, ये तो था इसका शॉर्ट इंट्रोडक्शन, जो मैंने आपको शॉर्ट बैकग्राउंड बताया। यहाँ पे राम टेम्पल जो है इसके बारे में, ये जो इस मंडे को इन्होंने थोड़ी सी इसमें वो की है कि इसको वो तामीर करने जा रहे हैं। जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, उसकी लीडरशिप के ज़रिए इसको तामीर करने जा रहे हैं। अच्छा, अब हम आते हैं इसके जो वोकैब यूज़ हुआ है, राम टेम्पल जो आज का एडिटोरियल है, इसको हम सीखने की कोशिश करते हैं डियर एस्पिरेंट। अच्छा, इसको देखते हैं। सबसे पहले जो हमारे पास है रियून्स है। रियून्स का मतलब है वीरान करना। ग्लीमिंग रोशनी, कॉन्सिक्रेट मजहबी काम के लिए, अकम्पनीड बाय साथ, कैवलकेड सवारों का दस्ता, हिंदू डिवाइन हिंदू के खुदा, टाइकॉन्स कारोबारी, डिवोटी वक्फ करना, डिस्टाइन मुकर्रर करना, वेदिक हिंदू की किताब जो वेद वगैरह है। अच्छा, यहाँ पे इसको लेके आते हैं। अच्छा, रिचुअल्स कहते हैं रस्म रिवाज, फ्रेंजाइड पागलपन, कम्युनल फ़िरका वाराना, वायलेंस तशद्दुद, आफ्टर मैथ नतीजतन वीर इरादा करना, डेसिक्रेट बेहुरमती, रैबिड प्रियस्ट
پوجا پاٹ، ڈیو لیٹر بعد میں واجب الادا۔ اچھا، اب ہم اس کا باقاعدہ اس کی ٹرانسلیشن ڈیر اسپیرنٹ شروع کرتے ہیں۔ یہ جو رام ٹیمپل ہے، آج کا ہمارے پاس جو ایڈیٹوریل ہے، اس کی ہم ٹرانسلیشن سٹارٹ کرتے ہیں۔ اچھا تو دوستو، upon the ruins of the 16th century Babri Masjid, a gleaming new temple dedicated to the Hindu deity Ram has emerged in Ayodhya. 16ویں صدی بابری مسجد کے کھنڈرات پر ایودھیا میں ہندو دیوتا رام کے لیے وقف ایک چمکتا ہوا نیا مندر ابھرا ہے۔ Consecrated on Monday by none other than the Prime Minister of India himself. جسے منڈے کے روز کوئی اور نے نہیں بلکہ خود ہندوستان کے وزیر اعظم نے یہ جگہ پاک کرایا تھا، اس کا انتخاب کیا تھا۔ نریندر مودی accompanied by a cavalcade of Hindu divines, tycoons, celebrities and thousands of devotees performed religious rituals at the site they believe to be the birthplace of Ram. اچھا، نریندر مودی جو ہندوستان کا پرائم منسٹر ہے، accompanied by 7 cavalcade of Hindu divines. اچھا، کیا ہوا؟ نریندر مودی ہندو دیویوں، بڑے کاروباری، مشہور شخصیات اور ہزاروں عقیدت مندوں کے ایک قافلے کے ساتھ اس جگہ پر مذہبی رسومات ادا کی۔ اس جگہ پر کیا کی؟ مذہبی رسومات ادا کی۔ اچھا، تو آگے ہم اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ In December 1992, a frenzied mob of Karseviks tore down the mosques. اچھا، دسمبر 1992 میں کارسیوکوں کے ایک پرجوش ہجوم نے مسجد کو توڑ دیا۔ مسجد کو کیا کیا؟ توڑ دیا۔ ٹور ڈاؤن مطلب توڑ دیا اس کو۔ What followed was large-scale communal violence which announced the muscular arrival of the Shankar Parivar as a national political force and the steady marginalization of Indian Muslims. اس کے بعد بڑے پیمانے پر فرقہ وارانہ تشدد ہوا، جس نے سنگھ پریوار کی قومی سیاسی قوت کے طور پر آنے اور ہندوستانی مسلمانوں کے مسلسل پسماندگی کا اعلان کیا۔ More than a religious event, Monday's ritual marked the Sangh's victory rally, a clear message to all the Hindutva was here to stay. اچھا، پیر کی رسومات نے سنگھ کی جیت کی ریلی کو کامیاب کیا، جو ان تمام لوگوں کے لیے واضح پیغام ہے کہ ہندوتوا واز ہیئر ٹو اسٹے، یہاں موجود ہے۔ اچھا، آگے ہم اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ In the aftermath نتیجتاً of بابری مسجد ایونٹس، سنگھ has gone from strength to strength. جو سنگھ پریوار تھا، بابری مسجد کو توڑنے کے بعد سنگھ جو پریوار تھا وہ کیا ہوا؟ اس کا بابری مسجد کے واقعات کے بعد سنگھ مضبوط سے مضبوط ہوتا چلا گیا۔ While the communalism has been integrated into the mainstream in modern India. پھر کیا ہوا؟ لگاتار جبکہ فرقہ پرستی جدید ہندوستان میں مرکزی دھارے میں شامل ہو گئی، لگاتار مدتوں کے بعد during consecutive terms, Mr. Modi has given Hindutva state sanction while making life even more difficult for India's minorities. اچھا، لگاتار مدتوں کے بعد مسٹر مودی
ہندوتوا کو ریاست کی منظوری دے دی، جبکہ ہندوستان کی اقلیتوں کے لیے زندگی کو مزید مشکل بنا دیا گیا۔ The Muslims' patriotism is constantly questioned. مسلمانوں کی حب الوطنی پر مسلسل سوالیہ نشان لگ چکا ہے and their rights as equal citizens are under increasing threat. اور مساوی شہری ہونے کے ناطے ان کے حقوق خطرے میں ہیں۔ Moreover, the BJP has veered further to the right in three decades since the Babri Masjid was desecrated. مزید ہے کہ بی جے پی بابری مسجد کی بے حرمتی کے بعد سے 3 دہائیوں میں مزید دائیں طرف مڑ گئی ہے۔ Especially the current crop of national BJP leaders, especially the rapid Priya state leader that leads Uttar Pradesh. بی جے پی کی قومی رہنمائی کی موجودہ قیادت، خاص طور پر پاگل پجاری جو اتر پردیش کی قیادت کرتے ہیں، جہاں ایودھیا واقع ہے، بی جے پی کے پرانے ہاتھ بناتی ہے۔ ریپڈ پرلیج اتر پردیش ویئر they are located makes BJP old hands as اٹل بہاری واجپئی and LK اڈوانی appear progressive. جو کہ اٹل بہاری واجپئی اور ایڈوانی جو ہے ترقی پسند نظر آتے ہیں and more polarization and increasing doses of Hindutva are likely to be in store as the BJP is again expected to return to power in elections due later this year. اچھا، یہاں پہ اور زیادہ پولرائزیشن اور ہندوتوا کی بڑھتی ہوئی خوراک کا امکان ہے، کیونکہ اس سال کے آخر میں ہونے والے انتخابات میں بی جے پی کے دوبارہ اقتدار میں آنے کی امید ہے۔ ٹو فارن آڈینسز مسٹر مودی پروجیکٹس انڈیا شائننگ 21st century پاور ہاؤس۔ مسٹر مودی نے انڈیا شائننگ 21 صدی کا پاور ہاؤس پروجیکٹ کیا۔ فار دا انکریزنگ رائٹسٹ ڈومیسٹک کراؤڈ، جو ڈومیسٹک کراؤڈ ہے اس کی بڑھتی ہوئی آبادی جو ہے، دا سنگھ از ریکریٹنگ دا بھارت آف یور، جو سنگھ پریوار ہے وہ بھارت آف یور پیور لینڈ، ایک خالص زمین کے بنانے کی کوشش کو کر رہا ہے۔ اے ویدک سپر پاور ڈسٹینڈ ٹو لیڈ دا ورلڈ، جو کہ وید ہے، ان کی اپنی کتاب ہے، ان کی اپنی زبان ہے، اس کو وہ ورلڈ میں سپر پاور بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ دا رام مندر از این اسینشیل پارٹ آف دس ورینگ ویژن، جو رام مندر ہے از این اسینشیل پارٹ آف دس ورینگ ویژن، یہ جو رام مندر ان کا ہے، رام ٹیمپل، ایک اہم حصہ ہے آف دس ورینگ ویژن، ان کا جو ویژن ہے، ان کا جو خواب ہے، ان کا خیال ہے، ان کو پورا کرنے کے لیے۔ اچھا تو دوستو، آج ہم نے رام ٹیمپل کے بارے میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتایا، جس میں آپ کے جنرل نالج بھی کور ہوئے اور کرنٹ افیئر بھی آپ کے کور ہوئے۔ انشاءاللہ صبح نیکسٹ کوئی ایڈیٹوریل لے کر آپ کے پاس حاضر ہوں گے۔ اس وقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔